भारत जिंदाबाद रहा है, भारत जिंदाबाद रहेगा, सदियों से आबाद रहा है। स्वागत है दोस्तों आप सभी का देहात की आवाज में। मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक बेहतरीन नज़म। इससे पहले बता दूं, अशफाक अहमद लिखते हैं, कपड़े शक्ल और जबान अक्सर झूठ बोलते हैं, इंसान की असलियत तो वक्त आने पर पता चलती है। आइए सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जिंदाबाद रहा है, भारत जिंदाबाद रहेगा, सदियों से आबाद रहा है उनको और मेरी दीवारों से मोहब्बत भी है उनको। याद है क्या ये नज़्म आप? हाँ तो फिर मेरे साथ गुनगुनाइएगा कि मेरे बनाने वाले से नफरत भी है उनको और मेरी दीवारों से मोहब्बत भी है उनको। भारत की सिपाही है मेरी लाल दीवारें, सदियों की गवाही है मेरी लाल दीवारें। देखा गया एक ख्वाब हूँ मैं शाहजहां का, तामीर कामयाब हूँ मैं शाहजहां का। इतिहास के तारीख के पन्नों का मैं शिकवा हूँ, गिला हूँ मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूँ मैं, लाल किला हूँ मैं, लाल किला हूँ। आखिरी बंद पढ़ रहा हूँ इस नज्म का। ये कैमरे आपको रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये पूरे देश में संदेशा लेकर के जाएंगे। मैं आखिरी बंद पढ़ता हूँ इस नज्म का, सुनेगा कि बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूँ, सुन ले हुकूमत तेरी जागीर नहीं हूँ। नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता, मैं एक किसी रंग का हो ही नहीं सकता। और अगले जो दो मिसरे हैं, जिन हाथों ने मोबाइल पकड़ रखा है, मैं उनको भी पुकारता हूं, उनको भी कसम देता हूं, पीछे तक जो लोग खड़े हैं वो भी शामिल होंगे कि नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता, मैं एक किसी रंग का हो ही नहीं सकता। अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा। अगली लाइन पे मेरे साथ गुनगुनाना, इसको पूरे हिंदुस्तान में पहुंचाना इन मिसरों को कि अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा, गुंबद पे सदा मेरे तिरंगा ही रहेगा। वो फूल हूँ, वो फूल हूँ जो खार की छाती पे खिला हूँ, मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूँ मैं, लाल किला हूँ मैं, लाल किला हूँ। कौन सा? के दायरे में सिमट के आया है। गोप भाई कहाँ है? गोप जी कहाँ है? अरविंद भाई कहाँ है? अरविंद भाई को बुला लो। हाँ भी फोटो भी खिंचवा लेंगे, परेशान ना हो। अरविंद भाई आइए, राजेश भाई आइए। अरविंद सिंह गोप जी आपके सामने हैं। और अब मैं जो मिसरे पढ़ने जा रहा हूं ना, ये कभी मैं आऊंगा जब वो दौर रहेगा तब, लेकिन अब आइए दोस्तों निदाई मिंबर और मेहराब किताब से सुनते हैं तारीख सलाह के लिए वईदें। ये तो आप सुन ही चुके हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो नमाज का तारिक है उसके दीन का एतबार नहीं, और यह कि जो नमाज छोड़ता है उसका इस्लाम में हिस्सा नहीं। इसके अलावा भी आपने तारिक सलाह के लिए मुतअद्दिद वईदें इरशाद फरमाई हैं। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मुझे मेरे प्यारे दोस्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसीयत फरमाई है
کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا، چاہے تجھے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے یا تجھے آگ میں جلا دیا جائے، اور فرض نماز کو قصدن نہ چھوڑنا، کیونکہ جس نے فرض نماز کو قصدن چھوڑا اس سے اللہ تعالیٰ کا ذمہ یعنی حفاظت اٹھ گئی۔ اسی طرح حضرت معاذ بن جبل فرماتے ہیں کہ مجھے بھی آپ نے وصیت کی تھی کہ قصدن فرض نماز نہ چھوڑنا ورنہ اللہ کا ذمہ ٹوٹ جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ جب میری بینائی جاتی رہی تو بعض لوگوں نے کہا کہ ہم آپ کا علاج کرنا چاہتے ہیں مگر کچھ دنوں کے لیے آپ کو نماز چھوڑنی ہوگی۔ اس پر حضرت ابن عباس نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تارک صلاح قیامت کے دن ایسی حالت میں اللہ سے ملاقات کرے گا کہ اللہ تعالیٰ اس پر سخت غضبناک ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ جس نے نماز کی حفاظت نہ کی اور اسے وقت پر ادا نہ کیا تو قیامت میں اس کے لیے کوئی حجت اور برہان نہیں ہوگی، اور اس کا حشر قارون اور حامان اور ابی بن خلف کے ساتھ ہوگا۔ کس قدر سخت وعیدیں ہیں! کیا ان وعیدوں کو سننے کے بعد کوئی بھی مسلمان نماز چھوڑنے کی جرأت کر سکتا ہے؟ ہرگز نہیں، مگر افسوس کہ ہمارا ایمان اتنا ضعیف ہو گیا ہے کہ وہ ہمیں نماز کی پابندی پر آمادہ نہیں کر سکتا، ورنہ جس شخص کے سینے میں ایمان قرار پا چکا ہو اس کی زندگی نماز کے بغیر گزر ہی کیسے سکتی ہے۔ صحابہ اور نماز کا اہتمام، میرے آقا کے جانثاروں کو دیکھیے، وہ نماز کا کس قدر اہتمام کرتے تھے، اس لیے کہ سینوں میں ایمان راسخ ہو چکا تھا۔ سخت سے سخت مصروفیت کی حالت میں بھی اگر نماز کا وقت آ جاتا تو وہ تمام کاروبار چھوڑ کر سیدھے مسجد کی طرف روانہ ہو جاتے تھے۔ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے صحابہ خرید و فروخت کرتے تھے لیکن اس کے باوجود فرض نماز کو جماعت کے ساتھ کبھی نہیں چھوڑتے تھے، یعنی نماز تو رہی ایک طرف، جماعت تک محرومی گوارا نہیں تھی۔ کاروبار اپنی جگہ، تجارت اپنی جگہ، مصروفیات اور مشاغل اپنی جگہ، مگر نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنے کا اہتمام تھا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایک دفعہ میں بازار میں تھا کہ نماز کا وقت آ گیا، تمام صحابہ نے دکانیں بند کی اور فوراً مسجد میں چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ کو ان کا یہ عمل اتنا پسند آیا کہ ان کی شان میں یہ آیت کریمہ نازل فرما دی، رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ۔ صحابہ ایسے لوگ ہیں جن کو تجارت اور کاروبار اللہ کی یاد سے اور نماز قائم کرنے سے نہیں روکتے، اور آگے گویا وجہ بھی بتا دی کہ تجارت اور بیع وشرا ان کو اللہ کے ذکر اور نماز کے قائم کرنے سے کیوں نہیں غافل کر پاتے۔ فرمایا یخافون یوم تتقلب فیہ القلوب والابصار، وہ ڈرتے رہتے ہیں ایسے دن سے جس میں دل اور آنکھیں الٹ جائیں گی۔ دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہم سبوں کو نماز کی اہمیت سمجھنے کی اور نماز کی پابندی کی توفیق نصیب فرمائے۔